अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 2 अप्रैल बरोज बुध पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत जी मुकम्मल तौर पे बंद गली में जा चुके हैं। तमाम रास्ते बंद होते जा रहे हैं। जिस चीज के अंदर भी, जिस काम के अंदर भी हाथ डालते हैं वो उल्टा पड़ जाता है। और इतने ज्यादा फ्रंट इस वक्त खुल चुके हैं कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत के सर्वाइवल का इशू बन चुका है। यानी एक तरफ बलोचिस्तान के अंदर रियासती रिट ना होने के बराबर है। नौबत जब यह आ जाए कि जब सरकारी अफसरान को यह हुक्म देने पड़े कि झंडा लहराना चाहिए, कौमी तराना जरूर पढ़ा जाना चाहिए वरना आप सस्पेंड होंगे, तो फिर हाल क्या है। जब नौबत यह हो कि मुख्तलिफ अजला के अंदर यह ट्रैफिक और ट्रैवल एडवाइजरी जारी की जाए कि रात के वक्त और दिन के वक्त भी सफर कोई ना करे। जब हालत यह हो कि कॉन्वॉयज की शक्ल में जाने वाली बसें उन पर भी हमले हो जाएं और चुन चुन कर लोगों को मारा जा रहा हो, धमाके हो रहे हों, और दूसरी तरफ बलूचिस्तान का सबसे बड़ा सियासतदान सरदार अख्तर मैंगल वो धरना देकर बैठा हो, और अगरचे कल वो एमपीओ का ऑर्डर वापस लिया गया और कराची से, सिंध से सिमीदीन बलोच को रिहा किया गया, लेकिन अख्तर मैंगल का मुतालबा यह है कि हमारी तमाम बेटियां, इसमें माहरंग बलोच भी है, उनको भी रिहा किया जाए। तो लिहाजा हुकूमती वफ्द जो सिमीदीन बलोच को रिहा करके सरदार अख्तर मैंगल के पास रात को गया था मुज़ाकरात के लिए, तो वह मुज़ाकरात भी नाकाम हो गए। फिर दहशतगर्दी, यानी आपने वो लकपास के अंदर किया ना, ये काटलिंग मर्दान के अंदर ड्रोन का इस्तेमाल किया। अब पुअर प्लानिंग कहें या जो भी कहें, उसका क्या नतीजा निकला। अब ठीक है, राना सनाउल्लाह से लेकर अताउल्लाह तारड़ और फिर अली अमीन गंडापुर से लेकर बैरिस्टर सैफ तक एक ही पेज पर है, एक ही गुफ्तगू, एक ही बयानिया है, लेकिन लोग तो समझ चुके हैं जो होना था वो हो चुका है। और मसाइल हैं नहीं बल्कि मसाइल बढ़ रहे हैं। अब जरा मार्च के महीने की रिपोर्ट में आपके सामने रखता हूं। मार्च के दौरान दहशतगर्दी में इजाफा हुआ बताया जा रहा है। मार्च 10 सालों में सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए दूसरा खतरनाक तरीन करार दिया गया महीना था। पिछली एक दहाई के अंदर, एक डेकेड के अंदर दूसरा सबसे खतरनाक महीना मार्च जो गुजर चुका है, रमजान का महीना। अच्छा जी, मार्च के दौरान कम से कम 105 अस्करियत पसंद हमले हुए। हमलों में 228 अफराद जान बहक हुए, 258 अफराद जख्मी हुए, जबकि मार्च के दौरान खुदकश हमलों में भी इजाफा हुआ। चलें, एक तरफ ये मसाइल पड़ रहे हैं, दूसरी तरफ आसफ जरदारी जिंदगी और मौत की कश्मकश में। वो तो लोगों को उस वक्त ही अंदाजा होगा जब वो 23 मार्च को जरदारी साहब ने तकरीर की थी, और उसके बाद पीपल्स पार्टी वाले ने खुद कहा था, कमर ज़मान कारा एंड कंपनी ने, कि वो असल में जरदारी साहब की तबीयत भी खराब है, उम्र का भी तकाजा है, इसलिए अब उनसे बोला नहीं जाता। तो अब जरदारी साहब के हवाले से पिछले 24 घंटों से खबरें आ रही हैं। किसी ने कहा कि वो हॉस्पिटल मुंतकिल हुए हैं, किसी ने कहा कि वो दुबई मुंतकिल कर दिया गया है, किसी ने कहा कि कम तबीयत खराब है, किसी ने कहा कि बहुत ज्यादा खराब है, किसी ने कहा कि आखिरी सांसें ले रहे हैं। तो जरदारी सुप्रीम कमांडर है, यानी इस पूरे निजाम का ना, बेशक जरदारी एक मोहरा है, लेकिन इस पूरे निजाम, ये जो फार्म 47 का खरीदो फरोख्त, उसको ले आओ, उसको बेच दो, उसको खरीद लो, उसका मास्टरमाइंड है। तो लिहाजा एक बहुत बड़ा सहूलतकार है एस्टैब्लिशमेंट का। तो जरदारी भी मुश्किल में, यानी फिजिकली मुश्किल में ना। जरदारी की तो अब सियासी सर्वाइवल का नहीं, अपनी जिंदगी की सर्वाइवल का इशू बना हुआ है। और अब शर्जील मेमन की जानिब से बताया गया है कि सदर जरदारी की तबीयत बेहतर हो रही है। दुबई मुंतकली की जो खबरें हैं ना, वो दुरुस्त नहीं है, बल्कि वो उधर ही नवाब शाह के अंदर ही किसी निजी अस्पताल के अंदर दाखिल है और तबीयत बेहतर हो रही है। लिहाजा ये भी एक मसला कि तबीयत जो है वो संभल नहीं रही। सारी चीजें आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको अंदाजा हो सके कि सूरत हाल इस वक्त कितनी खराब है और एस्टैब्लिशमेंट वगैरह की दौड़े क्यों लगी हुई हैं। वो ओवरसीज बुलाए, आतिफ खान एंड कंपनी पिट गए, उनको बुलाया, उनको बताया गया जी वो हालात बड़े हैं, आप एंटाई पाकिस्तान चीजों के अंदर लगे हुए हैं, ये है वो है। उन्होंने कहा नहीं, हम तो जमहूरियत मजबूत करने के लिए, हम तो आपकी मदद कर रहे हैं। फिर बहुत सारी बातें हुई, लेकिन वो पिट गए लोग, वो बयानिया नहीं बन सका। जो DGISI के साथ मुलाकात हुई, वो आतिफ खान वगैरह वगैरह वगैरह,
اب اپنی صفائیاں دینے پہ آئے ہوئے ہیں، صفائیاں کہ نہیں جی وہ یہ بات نہیں ہوئی تھی، وہ یہ بات نہیں ہوئی تھی، ویسا ہوا تھا، وہ ویسا ہوا تھا. تو لہٰذا وہ معاملہ، وہ کام بن نہیں سکا. اوورسیز پاکستانیوں کو ڈیوائیڈ کرنے کا جو منصوبہ تھا وہ کامیاب نہیں ہو سکا. یعنی 2-4 لوگوں کا نام تو نہیں ہے اوورسیز پاکستانی، یہ تو بڑا سٹیک ہے، لہٰذا وہ کام بن نہیں سکا. اس کے بعد کل اعظم سواتی، میں نے کل ہی آپ کو بتا دیا تھا، اعظم سواتی کو بھیجا گیا ہے. اعظم سواتی کو اڈیالہ جیل بھیجا گیا، خان سے ملاقات کروائی گئی، اور اعظم سواتی نے بھی کہا کہ میرے چہرے کی مسکراہٹ بتا رہی ہے خان جلد رہا ہونے والا. اگرچہ جو اصل بات تھی جو خان کو بتانی چاہیے تھی، مردان والا حملہ، عید کے بعد حکمت عملی کیا ہوگی، اور وہ چیزیں تو سامنے نہیں آئی. بہرحال بتایا گیا جی خان خوش ہے، بشرا بی بی کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالا ہوا تھا، بڑے خوش تھے جی، ٹراؤزر شرٹ پہنا تھا، حشاش بشاش. تو اعظم سواتی کی اب حیران کن طور پہ جب اعظم سواتی کی کل عمران خان سے ملاقات ہوئی تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو انڈر ٹیکنگ جمع ہے نا جی کہ اڈیالہ کے باہر میڈیا سے گفتگو نہیں ہو سکتی. اعظم سواتی نے تو کر لی، اب سواتی کی گفتگو تو ہو گئی. وہ کیسے ہو گئی، کس نے کروائی، یا پابندی ہے؟ ملاقات پہلے تو نہیں ہونے دی جا رہی تھی اعظم سواتی کی، کیسی ہو گئی؟ اب آج ذرا سن لے، آج بدھ ہے، بدھ والے دن ملاقاتیں نہیں ہوتی اڈیالہ کے اندر. عام طور پہ جو شیڈول ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی فیصلے کی روشنی میں بھی منگل اور جمعرات، آج بدھ ہے. علی امین گنڈا پور، حالانکہ گنڈا پور کے حوالے سے میں بارہا آپ کو بتا چکا ہوں، گنڈا پور کے اپنے سروائیول کا ایشو بنا ہوا ہے. گنڈا پور کسی وقت بھی آؤٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اب گنڈا پور بھی ہاتھ پیر مار رہے ہیں، اور گنڈا پور کے کچھ اہم لوگوں سے ملاقاتیں پچھلے کئی دنوں سے ہو رہی ہیں، پچھلے کئی ہفتوں سے ہو رہی ہیں. اہم لوگوں سے مراد اسٹیبلشمنٹ کے جرنیل، اور کیا اہم اس ملک کے اندر ہونا ہے، تو ان سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اور آج علی امین گنڈا پور پورے پروٹوکول کے ساتھ، پورے سرکاری سٹاف کے ساتھ، جب یہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو تقریباً 1:15 بجے وہ اڈیالہ میں پہنچے ہوئے ہیں، ملاقات کر رہے ہیں عمران خان کے ساتھ. کیوں بھیجا گیا جی؟ پہلے تو نہیں گنڈا پور کی ملاقات ہو رہی تھی، اچانک بدھ والے دن. تو لہٰذا آپ کو چیزیں سمجھ میں آنی چاہیے کہ حالات اسٹیبلشمنٹ کی فیور میں نہیں ہیں. وہ ہر روز اب ڈیل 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 اس طرح کی چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. اب اس کے پیچھے بڑی وجہ بھی ذرا سن لیں، بڑی خبر بھی سن لیں. امریکی وفد آ رہا ہے پاکستان، اور بہت جلد آ رہا ہے. بریڈ شیرمن جو ٹرمپ کے قریبی ساتھی ہیں اور کانگریس مین ہیں، بریڈ شیرمن، وہ آ رہے ہیں پورے پروٹوکول کے ساتھ پاکستان. اور ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ آ کے پاکستانیوں سے ملیں گے، پی ٹی آئی سے ملیں گے، ہو سکتا ہے وہ اڈیالہ قیدی نمبر 804 سے ملاقات بھی کریں. ساری چیزوں کا جائزہ لے کے رپورٹ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پیش کریں گے. اب ہمیں ایک تو مسئلہ ہے نا جوائے ولسن کا وہ ایکٹ، وہ جو ڈیموکریسی ایکٹ ہے، اور وہ جو پابندیوں والا قانون ہے، ایک تو مسئلہ وہ ہو گیا. ڈومیسٹک مسائل تو ہمارے اتنے ہیں کہ جو بیان کرنے پہ آئے تو پورا دن گزر جائے، جن کے اندر اسٹیبلشمنٹ اور یہ حکومت گری ہوئی ہے. اور پھر امریکی آ رہے ہیں، انہوں نے رپورٹ پیش کرنی ہے، تو اس سے پہلے چاہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ حل نکل جائے، کسی نہ کسی ہم نتیجے پر پہنچے. کیونکہ وہ بریڈ شرمن تو بڑا طاقتور بندہ ہے، اس نے تو جا کے سارا کچھ ٹرمپ کو بتانا ہے. تو لہٰذا اب یہ کوشش ہو رہی ہے. اور پھر یہ ڈیرہ اسماعیل خان کے حوالے سے آج خبر یہ لگی ہوئی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان والے وہاں پہ جو شوگر ملوں والے ہیں، بڑی بڑی فیکٹریز والے ہیں، بڑی بزنس کمیونٹی ہے، ان سے بتے مانگ رہے ہیں. تو حالات تو یہ ہیں. تو بہرحال اب کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان کو چاہے گنڈا پور کے ذریعے، چاہے اعظم سواتی کے ذریعے، چاہے کسی دوسرے کے ذریعے، کسی بھی طریقے سے عمران خان سے کوئی ڈیل لی جائے، کوئی فیور لی جائے. یہ اس فیور کا یہ مطلب نہیں کہ یہ حکومت گھر بھیج دی جائے. فیور یہ کہ تھوڑے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی، تھوڑا ٹائم لیا جائے اور عمران خان کو رہا ہونے پہ مان جائیں، کہیں ہاؤس اریسٹ یا کہیں ویسے ہی چپ کر کے بیٹھ جائیں، جو وہ پرانا مطالبہ ہے، تاکہ اسٹیبلشمنٹ کو ریلیف مل سکے. بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو گنڈا پور کی ملاقات ہوئی ہے اس میں کیا بات ہوئی ہے، کیا گفتگو، کیا چیزیں ہوئی ہیں. ابھی تو حالت یہ ہے نا، جن لوگوں کو بھیجا جا رہا ہے یہ گنڈا پور پر خود عمران خان یقین نہیں کر رہے، کسی اور کی گارنٹی. کیونکہ پہلے بھی عمران خان کہہ چکا ہے یہ جن لوگوں سے تم ملتے ہو نا، یہ بے اعتبارے لوگ ہیں، یہ اعتبار کے قابل لوگ نہیں ہیں. تو بہرحال دیکھتے ہیں اب کیا خبر آتی ہے، آپ کے سامنے انشاءاللہ ساری صورتحال رکھیں گے. پاکستان